اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقين ورسولنا محمد وعليه صحيح وعليه وسلم من احتياب الرحمن. مولا تعالى اس جلسے کو کامیاب بنائے اور اس جلسے میں ہماری حاضری کو قبول فرمائے. آمین آمین. علماء اہل سنت و جماعت، بالخصوص محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ صاحب قاضی یزدی امجدی، مولا تعالی ان سب کو صحت و عافیت کے ساتھ دیر تک دین متین کی خدمت کرنے کا موقع فراہم فرمائے اور ان کی خدمت کو قبول فرمائے. آمین اللہم آمین. اور عوام میں اہل سنت والجماعت کو توفیق ہو کہ وہ محدث کبیر جیسے ذمہ دار اور مستند علماء اہل سنت والجماعت سے اپنا رابطہ رکھے اور مسلک اہل سنت والجماعت پر سختی سے قائم رہے، بد مذہبوں کو اپنے سے دور رکھیں اور اپنے ایمان کی حفاظت فرمائے. مولا تعالیٰ اس جلسے کے منتظمین، معاونین، شرکاء اور حاضرین سب کو بے شمار برکتوں سے نوازے اور سب کی جائز برادر نیک تمنائیں پوری فرمائے. اور جب بیمار ہیں ان کو شفایا فرمائے، خصوصاً میرے داماد مولانا شعیب جو آج کل بہت عجیب ہیں، اللہ ان کو صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے. آپ لوگ بھی ان کے حق میں دعا کریں. اللہم آمین.